السلام علیکم، میں آپ کا میزبان رائل میم کم یونیورسٹی کے ساتھ کراچی کے علاقے کھڈا مارکیٹ میں موجود ہوں۔ یہاں ہم عوام سے رائے لیں گے کہ اس بار الیکشن میں کس کو سپورٹ کریں۔ جی ہاں، آپ کس کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ السلام علیکم، بات سنو، ہمارے پاس نہیں پانی ہے، نہیں گیس ہے، نہیں بتی ہے، گلیوں کی حالت دیکھ، روڈوں کی حالت دیکھ، سب ہمارے پاس کچھ نہیں ہے۔ ہم انشاءاللہ اس کو ہی، بھائی کو نام بھول گئی کمال، اس کو ہی ہم لوگ دیں گے ووٹ۔ اس کو پی ایس پی کو سپورٹ کریں گے؟ ہاں، اس کو سپورٹ کریں گے، ہاں پی ایس پی کو۔ مہربانی کر کے پہلے ہمارا علاقہ، اور پانی گیس نہیں ہے، بتی نہیں ہے، ایسی مصیبتیں ہیں، پورے گلیوں میں پانی نہیں ہے، تو غلط بات ہے۔ اگر دیتے ہیں تو تھوڑا کم دیتے ہیں، انشاءاللہ ہم اسی بھائی کو دیں گے ہم۔ صحیح ہے بھائی، آپ نے یہ جانا ان کی رائے۔ اور کیمرہ مین جاوید ناز کے ساتھ رپورٹر رائل میمن، کم نیوز کراچی۔